اہل ویال عمروں پہ جا رہے ہیں, جلدی جا رہے ہیں, میں ان کے لیے دعا گوں اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو خیر خیریت سے لے کر جائے اور خیر خیریت سے ان کو واپس لے کے آئیں, اور ہمارے لیے وہاں دعا کریں, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا, میرا, قاری محمود الحسن صاحب کا, اور جناب قاری محمد علی قادری صاحب, علی محمد قادری صاحب کا سلام واپس. ہاں ہاں جو میں کہنا شکریہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. درویش لاہوری,